بسم الله الرحمن الرحيم. تہجد کے وقت یہ دو تسبیحات پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا اور آپ کی ہر حاجت کو پورا کر دے گا، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی. جب بھی تہجد کی نماز پڑھیں تو ان دعاؤں کو اپنی زبان پر ضرور لائیں. نمبر ایک، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ تسبیح آپ نے 100 مرتبہ پڑھنی ہے. نمبر دو، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. جب آپ یہ دعائیں یہ تسبیحات پڑھ لیں، پھر اللہ سے مانگیں، اللہ آپ سے راضی ہو کر آپ کی ساری دعائیں قبول فرمائے گا، آپ کی ہر حاجت کو پورا کر دے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل جنت وائس کو ضرور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ.